کہ سرحدوں پر فوجیوں کا خون بہا، 40 جوان مارے گئے آر ڈی ایس کی وجہ سے، اور ہندوستان کے لوگ یہ سمجھتے رہے اور آج بھی سمجھتے ہیں یہ دشمن ہے، وہ دشمن ہے، یہ مارنا چاہتا ہے، وہ مارنا چاہتا ہے۔ اے ہندوستان کے 130 کروڑ لوگوں، تم نے سنا ہوگا کل پاکستان کے وزیر اعظم کا بیان، اسے انتظار تھا اس بات کا کہ نریندر مودی دوبارہ وزیر اعظم کب بنیں گے، اور جب وہ وزیر اعظم بنیں گے ہندوستان اور پاکستان کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ وہ تمہارا دوست کل بھی تھا، وہ تمہارا دوست آج بھی ہے، کل بھی تم سازش میں اس کے ساتھ شریک تھے، آج بھی شریک۔ وزیر اعظم پر الزام لگاتا ہوں، الزام لگاتا ہوں کہ اب سے 2 برس پہلے افغانستان قندھار سے آپ کا جہاز اڑا، اس نے انٹرنیشنل پرمیشن نہیں لی، دوسرے ملک کی انٹیلیجنس سے کلیئرنس نہیں لی، اور آپ کا جہاز پاکستان کے وزیر اعظم سے ملنے کے لیے ان کے شہر ان کے گھر پر اتر گیا۔ اس دن نواز شریف کی سالگرہ تھی، ہمارا پڑوسی ملک ہمارے جوانوں کے سر اتار کر لے گیا، ہمارے پڑوسی ملک نے ہندوستان میں رہنے والے ہندو مسلمانوں کی زندگی کو جہنم کر دیا، ہندوستان میں رہنے والے مسلمان غدار کہلائے جانے لگے، مسلمان پاکستانی ایجنٹ کہلائے جانے لگے، آئی ایس آئی کے ایجنٹ کہلائے جانے لگے، لیکن ہمارا وزیر اعظم پاکستان کے وزیر اعظم کی سالگرہ منانے بغیر بلائے پہنچ گیا۔ جواب دو، تو یہ غلط ہے، اگر یہ غلط ہے تو ایک مقدمہ اس بات کا بھی میرے پر قائم ہے۔ تم دشمن ملک کے لیے، دشمن ملک کے لیے وزیر اعظم آپ کشمیری شال لے کر گئے، کیا حق تھا آپ کو، کیسے لے کر گئے آپ، آپ نے کشمیری شال ایک دشمن ملک کی ماں کو کیوں پہنائی، کیوں بیٹھ چھوئے آپ نے اس کے، کیوں آپ نے اس دن کی فوٹو ریلیز نہیں کی، کیوں نہیں بتایا آپ نے ہندوستان کو کہ آپ کے جانے کا مقصد کیا تھا، آپ ملی آباد کے عام ہندوستان کے لوگوں کو عام کھانا میسر نہیں ہے غربت کی بنا پر، اور آپ ہندوستان کے محنت کش لوگوں کا عام لے جا کر دشمن ملک کے وزیر اعظم کی ماں کو پلاتے ہیں، بھائی کو کھلاتے ہیں، اور وہ لوگ موجود تھے اس کمرے میں جہاں تک میری معلومات ہے ہندوستان کو جن کی تلاش ہے۔ آپ کل نواز شریف کے دوست تھے اور آج عمران خان آپ کے دوبارہ وزیر اعظم بننے کا انتظار کر رہا ہے، بتاؤ لوگوں پاکستان کا ایجنٹ میں ہوں یا پاکستان کا ایجنٹ؟